बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन और हज़रात, क्या वजह है कि अर्ज़ वतन पाकिस्तान में लोग अदालतों का उस तरीके से एहतराम नहीं करते जिस तरीके से दूसरे ममालिक में लोग अपनी अदलिया को अहमियत देते हैं, जजेस का, अदालतों का एहतराम करते हैं। हमारे यहाँ पॉलिटिकल पार्टीज़ के जितने भी लीडर हैं या पाकिस्तान में जितने भी बड़े सियासतदान हैं, उनकी एक हिस्ट्री है। यानी हमारी अदलिया, सुप्रीम कोर्ट पर हमला भी हुआ एक बार, और जजेस को ब्लैकमेल करने की भी कोशिश की गई। जजेस को फ़ोन करके कहा गया कि आप फ़लाँ को ये सज़ा दें। जिसके ख़िलाफ़ फ़ैसला आ गया उसने जजेस को बुरा भला कहना शुरू कर दिया। अभी आप देख लें हमारे मुल्क में जो कुछ हो रहा है कि इमरान खान साहब को पुलिस अरेस्ट करने आती है और आगे से पीटीआई के कारकुन जो है वो मज़ाहमत कर रहे हैं और वो नहीं चाहते कि इमरान खान साहब जो है पुलिस अरेस्ट करके उनको ले जाए। ये अलग बात है कि इमरान खान साहब का मौक़िफ़ ये है कि मैं अदालत में पेश हो जाऊंगा, लेकिन पुलिस जो है वो इमरान खान को पकड़ कर 2-3 दिन अपने पास रख कर फिर अदालत पेश करना चाहती है। तो पीटीआई के लोग जो हैं उनका मौक़िफ़ ये है कि यानी लोग जो हैं वो ये समझते हैं, पीटीआई वाले, कि इमरान खान साहब को ये टॉर्चर करेंगे, मारें पीटेंगे, उनकी तज़लील की जाएगी और फिर उनको अदालत के सामने पेश किया जाएगा। लेकिन अगर हम ओवरऑल देखें तो पाकिस्तान में जितने भी बड़े बड़े लीडर हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जिनके पास जत्थे हैं, लोग हैं, जिनके पास मैन पावर है, तो अदलिया पर वो तनकीद भी करते हैं, जजेस पर भी तनकीद करते हैं। इसकी क्या वजह है? सबसे पहले तो ये देखिए कि किसी भी रियासत में अदलिया का अहम किरदार होता है। अगर हम इस्लाम की हिस्ट्री पढ़ें तो काजी हजरात जो फैसले करते थे उनकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट होती थी किसी भी रियासत में। खुलफाए राशिदीन का दौर देख लें, उसके बाद आप देख लें जितने भी अदवार गुजरे मुसलमानों के, तो काजी जब वक़्त के खलीफा को या किसी आदमी को भी अपनी अदालत में बुलाता था तो लोग जाते थे। और काजी जो है वो ये नहीं देखता था कि ये आदमी किसी बड़े हुदे पर बैठा है, इसके पास कितनी पावर है, पैसा है, इसका माशरे में स्टेटस क्या है, इसके पास कितनी मालो दौलत है, बल्कि काजी जो है वो इंसाफ के साथ फैसला करता है। इसी तरीके से तरक्की याफ्ता ममालिक देखें आज, वहाँ पर उनका जस्टिस सिस्टम इतना स्ट्रॉन्ग है कि अदालत जो है वो किसी भी शख्स को बुलाकर पूछगिछ कर सकती है और कोई आदमी भी वो अदालत की तौहीन नहीं कर सकता। दुनिया के जितने भी तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वहाँ पर आप जाकर देखें, अदलिया का अपना एक मकाम है। लेकिन उस लिहाज से अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में जो मिडिल क्लास या आम आदमी है उस पर तो फ़ौरन तौहीन अदालत लग जाती है। लेकिन देखने में आया है कि पाकिस्तान के जो बड़े बड़े लीडर हैं वो इस तरीके से अदलिया का भी उतना एहतराम नहीं करते, ना जजेस का, और बाज़ औक़ात तो वो अगर उनके ख़िलाफ़ फ़ैसला आ जाए तो वो अदालतों पर भी तनकीद करते हैं और जजेस पर भी। सबसे पहले तो ये देखें कि कोई भी लीडर हो, आम आदमी हो, कोई पैसे वाला हो, ताकतवर हो, उसको अदालतों का एहतराम करना चाहिए। क्योंकि अगर लीडर ही अदालतों का कहा ना माने, जजेस का कहा ना माने, या उनको अपनी अदालतों पर, इंसाफ पर यकीन ना हो, तो फिर वो क्या मैसेज देंगे निचली सतह पर। तो अदालतें बुलाएं, तो इमरान खान हो या कोई भी लीडर हो, कोई मजहबी जमात का लीडर हो, सियासी जमात का लीडर हो, कोई आर्मी से हो, कोई ब्यूरोक्रेट हो, उसको अदालत का एहतराम करते हुए अदालत में पेश होना चाहिए। तो ये बात है। लेकिन क्या वजह है कि पाकिस्तान में अदालतों के जो अहकामात होते हैं, अदालतें जो अपना हुक्म सादर करती हैं, उन पर अमल दरामद उस तरीके से नहीं होता? उसकी बुनियादी वजह पाकिस्तानियों ये है कि हमारे यहाँ कवानीन जो है ना, ये तमाम लोगों के लिए एक नहीं है। किताबों में तो यही लिखा है, जिस माशरे में आप किसी का ओहदा देकर, स्टेटस देकर, उसका मालो दौलत देखकर आप फैसला हो ना, तो वहाँ पर फिर ऐसी ही सूरत हाल पैदा हो जाती है और फिर लोग जो है ना वो एक दूसरे को ब्लेम गेम शुरू हो जाती है कि हाँ जी फ़लाँ को देखो, फ़लाँ के बारे में अदलिया ने ये फ़ैसला किया था, हमारे बारे में अदलिया ये फ़ैसला कर रही है। यानी फिर जस्टिस को नहीं देखा जाता, बल्कि ये देखा जाता है कि किसी भी आदमी को दबाने के लिए अदलिया का इस्तेमाल, किसी आदमी को कमज़ोर करने के लिए अदलिया का इस्तेमाल। तो ये चीज़ें होती रही हैं हमारे माशरे में। और जब
معاشرے میں قوانین کے مطابق تمام انسانوں کو برابر سزا نہ ملتی ہو، یا قانون کے مطابق تمام لوگوں کو انصاف فراہم نہ ہوتا ہو، تو پھر لوگ جو ہے نا وہ عدلیہ پر سوالات اٹھاتے ہیں، انگلیاں اٹھاتے ہیں۔ اور کئی فیصلے ایسے ہمارے ملک میں ہوئے ہیں جن پر پھر لوگ اعتراض کرتے ہیں، اور پھر انہی فیصلوں کو دیکھ کر لوگ کہتے ہیں کہ دیکھیں جی اس جگہ اس موقع پر یہ ہوا، اب آپ یہ کہہ رہے ہیں۔ یعنی اب پی ٹی آئی والے یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو جی ٹارچر کیا جائے گا، عمران خان صاحب کو پکڑ کر پہلے پولیس جو ہے وہ اپنی حراست میں رکھے گی 2-4 دن، پھر ان کو پیش کیا جائے گا۔ عدالتوں کے احکامات پر عمل درآمد اسی وقت ہو سکتا ہے جب قانون جو ہے وہ سب لوگوں کے لیے یکساں فیصلے دے، اور انصاف جو ہے وہ قانون کے مطابق تمام لوگوں کو یکساں ملے۔ کئی ایک مثالیں ہیں، وہ دیکھتے ہوئے پاکستانی لوگ جو ہیں وہ اپنی عدالتوں پر اعتماد نہیں کرتے۔ یعنی آپ زیادہ دور نہ جائیں، ابھی دیکھیں کہ ہمارے ملک کا ایک ایکس پرائم منسٹر جس کو سزا ہو چکی تھی، وہ عدلیہ کو بہانہ بنا کر 4 ویک کا کہہ کر وہ ملک سے چلا گیا۔ اس کے بھائی نے ضمانت دی، لیکن وہ اب 3 سال سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہے، وہ واپس نہیں آیا، اس کا بھائی پرائم منسٹر ہے۔ جب لوگ یہ فیصلہ دیکھیں گے تو پھر مجھے بتائیں کہ عدلیہ کی کیا رسپیکٹ رہ جائے گی۔ ایک سردار نے ایک ڈیوٹی پر کھڑے پولیس آفیسر کو اپنی گاڑی کے نیچے دے کر مار دیا، اس کو کچل دیا۔ سی سی ٹی وی فوٹیج آ گئی اور پتہ چل گیا کہ یہ گاڑی کی نمبر پلیٹ ہے، یہ گاڑی میں یہ شخص بیٹھا ہے۔ اس نے ایک پولیس آفیسر، ایک پولیس کا آدمی جو کہ اپنی ڈیوٹی دے رہا تھا، اپنا جو ہے وہ فرض انجام دے رہا تھا، اس کو مار دیا، اس کو سزا نہیں ملی۔ اسی طریقے سے دیکھیں کہ کئی سیاستدان، یوسف رضا گیلانی کا بیٹا وہ سرے عام جو ہے وہ ووٹ خرید رہا ہے، ویڈیو ریکارڈنگ ہو گئی، آ گیا، اس کو کوئی سزا نہیں ملی۔ اسی طریقے سے دیکھیں کہ جتنے بھی منی لانڈرز ہیں، کرپٹ لوگ ہیں، وہ پاور میں آ چکے ہیں، کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں۔ جب ایسے فیصلے لوگ دیکھتے ہیں نا تو پھر لوگ اعتراضات کرتے ہیں، پھر لوگ جو ہے وہ مزاحمت کرتے ہیں۔ حالانکہ عدلیہ کا احترام کرنا چاہیے۔ کوئی بھی سیاسی آدمی ہو، کوئی بڑے سے بڑا لیڈر ہو، کوئی بیوروکریٹ ہو، کوئی جج ہو، جنرل ہو، کوئی آدمی بھی ہو، اگر عدالت اس کو بلائے تو اس کو ضرور جانا چاہیے، کیونکہ اگر لیڈر ہی عدالتوں کا احترام نہیں کریں گے تو پھر وہ پبلک کو کیا میسج دے رہے ہیں کہ جس آدمی کے پاس پاور ہے، مین پاور ہے، پیسہ ہے، وہ عدالتوں کو خاطر میں نہ لائے۔ اس طرح تو ملک نہیں چلتے، اس طرح تو پھر جنگل کا قانون بن جاتا ہے ملک میں۔ لیکن دوسری سائڈ میں ہمیں یہ چیز بھی دیکھنی چاہیے کہ جب فیصلے انصاف کے ساتھ نہ ہوں، یکساں انصاف لوگوں کو فراہم نہ کیا جاتا۔ ابھی دیکھ لیں یہ ضلع شاہ جس کو پولیس نے ٹارچر کر کے مار کے پھینک دیا، اور پھر اس کے گھر والوں کو پریشرائز کیا گیا کہ آپ دیکھیں جی، وہ گھر والے کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی پر شک نہیں کرتے، ہم کون سا، وہ بیچارے کیا کریں؟ ایک غریب آدمی کیا کر سکتا ہے؟ جس کو آپ تھریٹ دیں، انہوں نے اینڈ آف دا ڈے انہوں نے پاکستان میں ہی رہنا ہے نا، تو اس کا بوڑھا باپ یا اس کا کوئی جتنی دوسری فیملی ہے وہ کیا مزاحمت کرے گی؟ کیا اس پر ہماری عدلیہ کو سو موٹو نوٹس نہیں لینا چاہیے تھا؟ یعنی عدالتیں ہیں انصاف فراہم کرنے کے لیے۔ عدالت میں بیٹھے جج جو ہے نا، ان کو یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ یہ آدمی کسی بڑے عہدے پر بیٹھا ہے، یہ جج ہے، جنرل ہے، وکیل ہے، یہ کوئی پولیٹیشین ہے، یہ کتنا بڑا تاجر ہے، اس کے پاس کیا عہدہ ہے، مرتبہ ہے، اس کے پاس کتنی مال و دولت ہے، نہیں، بلکہ جج کو فیصلہ انصاف کے ساتھ کرنا چاہیے۔ یہی ہمارا دین ہے اور یہی آئین پاکستان ہے۔ جب فیصلے انصاف کے ساتھ ہوں تو پھر کسی آدمی کو جرت نہیں ہوگی کہ وہ عدلیہ کا احترام نہ کرے یا پھر وہ ججوں پر کویسچن کرے۔ جب فیصلے انصاف کے ساتھ ہوں گے اور فیصلوں میں تاخیر نہیں ہوگی، تمام لوگوں کے لیے قانون کی نظر میں تمام انسان برابر ہیں۔ انسان قد کاٹ کے لحاظ سے چھوٹے بڑے ہو سکتے ہیں، اپنی خوراک کے لحاظ سے کم کھا سکتے ہیں، زیادہ کھا سکتے ہیں، اپنی سوچ، اپنی عقل کے اعتبار سے کوئی ذہین ہے، کوئی نہیں ذہین، کوئی بیچارہ بیوقوف ہے، لیکن قانون کی نظر میں انسان سارے برابر ہیں، اور عدلیہ نے فیصلے انصاف کے ساتھ کرنے ہوتے ہیں۔ ہمارے ملک میں اگر یہ چیز ہو جائے تو پھر ہر آدمی جو ہے وہ قانون کا احترام کرے گا، عدلیہ کا احترام کرے گا، جو کہ ہمیں کرنا چاہیے۔ لیکن اس طرح نہیں ہو سکتا کہ آپ جتنے بھی منی لانڈررز ہیں، کرپٹ لوگ ہیں، ان کو کوئی نہ پوچھے، ان کے ساتھ جی ڈیل ہو چکی ہے، ان کو آپ معاف کر دیں۔ جس ملک میں آپ ڈیلیں دے کر سیاستدانوں کو بھگاتے ہیں، لاتے ہیں، سیاستدانوں کو پاور دیتے ہیں، ان سے پاور چھینتے ہیں ڈیلوں کے نتیجے میں، تو وہاں پر عدلیہ کا کیا احترام ہوگا؟
انفارچونیٹلی اب ذرا سوچئے نا، یہ صرف عمران خان کی بات نہیں ہے، اس سے پہلے بھی یعنی کئی سیاستدانوں کو جب نیب نے طلب کیا انہوں نے پتھر مارے، ججوں کو بلیک میل کیا گیا، ان کی ویڈیوز کی دھمکیاں دی گئیں، اور ججوں کو ویڈیوز کہ آپ کی ویڈیوز ہمارے پاس ہے، اگر آپ نے فیصلہ دیا تو پھر دیکھ لینا۔ یعنی جس ملک میں یہ حالات ہوں وہاں پر لوگ کیا عدلیہ کا احترام کریں گے؟ عدلیہ کا احترام تو اسی صورت میں ہو سکتا ہے نا کہ جو جج جس کو اللہ پاک نے یہ منصب دیا ہے وہ یہ نہ دیکھے کہ یہ میرے سامنے کون سا شخص کھڑا ہے، بلکہ وہ انصاف کے ساتھ فیصلے کرے۔ اور جب انصاف کے ساتھ فیصلے ہوں گے، لوگ عدلیہ کے احکامات پر عمل درآمد کو اسی وقت مانیں گے جب فیصلے انصاف کے ساتھ ہوں گے اور قانون تمام لوگوں کے لیے یکساں انصاف کے فیصلے دے گا۔ پھر اس وقت ہر پاکستانی جو ہے وہ اپنی دل و جان سے عدلیہ کا احترام بھی کرے گا، ججز کا احترام بھی کرے گا۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔